बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है इस्लामिक सॉल्व क्वेश्चन को प्यारे देखने वाले खैरियत से होंगे। ये वीडियो इस्लामिक सवालात पर मबनी है। उम्मीद है आपको पसंद आएगी। तो शुरू करते हैं। सवाल है, क्या जन्नत में भी रात में रात होगी? जवाब है नहीं होगी। सवाल है, मर्द को औरत के साथ अयाम हैज में क्या करने से मना किया गया है? जवाब है, अयाम हैज में सिर्फ ताल्लुक जन और शो से बचना जरूरी है। इसके अलावा और दीगर काम जायज हैं। सवाल है, वो कौन सा फर्ज अमल है जो लोगों को दिखाकर करना चाहिए? जवाब है ज़कात। सवाल, वो कौन सा मजहब है जो दुनिया में सबसे तेजी से फैल रहा है? जवाब है इस्लाम। सवाल है, इस्लाम में सबसे पहले शहादत किसको नसीब हुई? जवाब है हजरत समिया रजी अल्लाह ताला अन्हा को। क्या आप बता सकते हैं कि अल्लाह पाक के नबी हजरत आदम अलैहिस्सलाम की वफात का दिन कौन सा था? जवाब है हजरत आदम अलैहिस्सलाम की वफात का दिन जुम्मे का दिन है। सवाल है, अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में सबसे ज्यादा किसका हुक्म दिया है? जवाब है नमाज का। सवाल है, एक रात में 12 अजानें किस जगह होती हैं? जवाब है आसमान पर। सवाल है, तारीख इस्लाम में सबसे पहले गोल शक्ल वाले दरहम किस सहाबी ने बनवाए? जवाब है हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर रजी अल्लाह ताला अन्हों ने। सवाल है, जिस वक्त हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम व हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की पैदाइश की बिशारत मिली तो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम व सारा की क्या क्या उम्रें थीं? जवाब है, इस वक्त हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उम्र 120 साल थी और हजरत सारा 90 साल की थी। सवाल है, जो शख्स कलमा तय्यबा इखलास के साथ एक मर्तबा पढ़ लेता है तो अल्लाह पाक उसे क्या अजर अता फरमाते हैं? जवाब है, उसके पिछले तमाम गुनाह माफ फरमा देते हैं। सवाल है, हजरत खतीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा शादी के कितने साल तक जिंदा रहीं? जवाब है 25 साल। सवाल है, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम कहाँ आबाद हुए? जवाब है मिस्र। सवाल है, दुनिया में सबसे पहले मस्जिदों में फर्श किसने बनवाया? जवाब है हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हों ने। सवाल है, सबसे पहले तांबे की सनत किसने इजाद की?
जवाब है सबसे पहले तांबे की सनत हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इजाद की। सवाल है शादी के बाद मालूम हुआ कि बीवी लंगड़ी है, अब क्या किया जाए? जवाब है तलाक नहीं दी जाए। सवाल है गुस्ल के कितने फराइज और कितनी सुन्नतें हैं? सवाल है कुरान मजीद में किस सूरत में हुर्मत शराब का तज़किरा आया है? जवाब है सूरह मायदा। सवाल है कि सहाबी ने हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु की बैत के वक्त शर्त लगाई कि अगर आप कुरान और सुन्नत के मुताबिक फैसले करेंगे और कातिली ने उस्मान से बैत लेंगे तो हम बैत करते हैं। जवाब है हजरत तलहा रजी अल्लाह ताला अन्हो, हजरत जुबैर रजी अल्लाह ताला अन्हो। सवाल है किस वक्त फकीर को खाना खिलाना जायज नहीं? जवाब है मेहमान नवाजी के वक्त। सवाल है क्या जिन्नात ने भी कभी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सजदा किया है? जवाब है हाँ। सवाल है मामून का असल क्या नाम था और कुनियत क्या थी? जवाब है असल नाम अब्दुल्ला, कुनियत अबू जाफर। सवाल है नमाज कसूफ की कुल कितनी रकतें होती हैं? जवाब है 2 रकतें। सवाल वो कौन सा शख्स है जिसको सबसे पहले दोजक में डाला जाएगा? जवाब दोजक में सबसे पहले काबिल जो कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम का बेटा है उसको डाला जाएगा। सवाल है इस्लाम के बुनियादी अकायद कितने हैं? जवाब है 5। सवाल है अल्लाह पाक के कुल मुकर्रब फरिश्तों की तादाद क्या है? जवाब है मुकर्रब फरिश्ते कुल 7 हैं। सवाल अल्लाह ताला ने हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को किस काम पर मामूर फरमाया? जवाब है अपना पैगाम और वही अंबिया कराम अलैहिस्सलाम तक पहुंचाने के लिए। सवाल है अहले दोजक यानी जो दोजक में जाएंगे उनकी उम्रें कितनी होंगी? जवाब है अहले दोजक की उम्रें 33 साल होंगी। सवाल है पेशाब या पखाना किस सूरत में नापाक नहीं? जवाब है जिस्म के अंदर। सवाल जब नमाज खड़ी हो जाए तो मस्जिद की तरफ किस तरह आना चाहिए? जवाब इत्मीनान और सुकून के साथ। सवाल है जहन्नुम के 7 दरवाजे हैं, कुरान मजीद में ये कहाँ कहा गया है?
سوال: حضرت آدم علیہ السلام کون سی زبان بولتے تھے؟ جواب ہے حضرت آدم علیہ السلام عربی زبان بولتے تھے۔ جواب ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام پر پہلی وحی کس مقام پر نازل ہوئی؟ جواب ہے کوہ طور کے مقام پر۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ اس دنیا میں سب سے پہلے روئی سے کپڑا کس نے بنایا تھا؟ جواب ہے حضرت ادریس علیہ السلام نے بنایا تھا۔ سوال ہے زبور کس نبی پر نازل ہوئی؟ جواب ہے حضرت داؤد علیہ السلام پر۔ سوال ہے سفر طائف سے واپسی پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کون سی صورتوں کی تلاوت فرماتے رہے؟ جواب ہے سورہ جن، سورہ الکافرون۔ سوال ہے عرب کا کون سا علاقہ سمندری موتیوں کے لیے مشہور ہے؟ جواب ہے بحرین۔ سوال ہے قرآن پاک کی موجودہ ترتیب کون سی ہے؟ جواب ہے ترتیب توقیفی۔ سوال ہے کس جگہ ہنسنے سے بندہ گناہ گار ہو جاتا ہے؟ جواب ہے جنازے کے پیچھے۔ سوال: کس نبی نے شادی نہیں کی تھی؟ جواب ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام۔ سوال ہے وہ کون سی قوم ننگے ہو کر مجمع کی شکل میں غسل کیا کرتی تھی؟ جواب ہے بنی اسرائیل۔ سوال ہے کیا تمام الہامی کتابوں کی شریعتیں جدا جدا ہیں؟ جواب ہے جی ہاں۔ سوال ہے لوح محفوظ کس چیز کی بنی ہوئی ہے؟ جواب ہے سفید موتیوں کی۔ سوال ہے مصر کا پہلا فرعون کون تھا؟ جواب ہے الوان بن سان۔ سوال ہے وہ کون سا ایسا کیڑا ہے جو خود ہی اپنی ہلاکت کی جگہ پہنچ جاتا ہے؟ جواب ہے وہ مکھی ہے جو خود ہی اپنی ہلاکت کی جگہ پہنچ جاتی ہے۔ سوال ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دوست شریک بہن کا نام کیا ہے؟ جواب ہے حضرت شیمہ رضی اللہ تعالی عنہا۔ سوال ہے اعمال کس کے تابع ہوتے ہیں؟ جواب ہے عقائد کے۔ سوال ہے اللہ تعالیٰ کی کون سی صفت باقی صفات پر بھاری ہے؟ جواب ہے رحم۔ سوال ہے انسانی آنکھ
کی کتنی ہڈیاں ہوتی ہیں؟ جواب ہے 7۔ سوال ہے بیت المقدس کہاں واقع ہے؟ جواب ہے فلسطین میں۔ سوال ہے جب حضرت سلیمان علیہ السلام نے چونٹی سے پوچھا کہ تم برہنہ کیوں رہتے ہو تو چونٹی نے کیا جواب دیا؟ جواب ہے چونٹی نے جواب دیا کہ ہم دنیا میں ایسے آئے ہیں اور ایسے ہی جائیں گی۔ سوال جنت کی لاٹھی کسے کہتے ہیں؟ جواب حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا مبارک۔ سوال ہے حدیث کی ترتیب میں ایک بہت بڑا نام ابو عبداللہ محمد بن اسماعیل کا ہے، وہ تاریخ میں کس نام سے مشہور ہیں؟ جواب ہے امام بخاری۔ سوال ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے وقت مدینہ میں کتنی مساجد تھی؟ جواب ہے 10۔ جواب ہے 5واں۔ سوال ہے روزہ شعبان کی کس تاریخ کو فرض ہوا؟ جواب ہے 15 شعبان۔ سوال ہے سب سے پہلے ناچ کود کس نے ایجاد کیا؟ جواب ہے قوم سمود نے۔ سوال ہے شہادت حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے بعد 6 ماہ تک خلیفہ کس کو بنایا گیا؟ جواب ہے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے صاحبزادے حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ کو۔ سوال قرآن پاک کی کس سورت کو قرأت الواجبہ کہا جاتا ہے؟ جواب ہے سورہ فاتحہ کو۔ کس اذان کے بعد نماز نہیں پڑھی جاتی؟ جواب پیدائش کے وقت کی۔ سوال کس نبی کی 100 بیویاں تھی؟ جواب ہے حضرت داؤد علیہ السلام۔ کون سا گھرانہ سب سے پہلے مسلمان ہوا؟ جواب ہے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا گھرانہ۔ کون سا پانی پینے سے یادداشت تیز ہوتی ہے؟ ناریل کا پانی پینے سے یادداشت تیز ہوتی ہے۔ سوال ہے کیا عورت اپنے خاوند کو طلاق دینے کا اختیار رکھتی ہے؟ جواب ہے جی نہیں۔ سوال ہے مسلمانوں نے حبشہ کی طرف کب ہجرت اور کیوں کی؟ جواب ہے شدید مظالم کی وجہ سے۔
سوال ہے وہ کون سے مسلمان ہیں جو نماز عید الاضحیٰ نہیں پڑھتے؟ جواب ہے حاجی۔ سوال ہے وہ کون سا رنگ ہے جسے دیکھنے سے ذہن کو سکون ملتا ہے؟ جواب ہے نیلا۔ سوال ہے آسمانی کتاب انجیل کس نبی پر کس جگہ نازل ہوئی؟ جواب ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر جبل ساگیر میں نازل ہوئی۔ سوال، کیا آپ کو معلوم ہے کہ اللہ تعالیٰ کے کس نبی نے سب سے پہلے سلا ہوا کپڑا پہنا؟ جواب ہے حضرت ادریس علیہ السلام نے سب سے پہلے سلا ہوا کپڑا پہنا۔ سوال، اونچائی چڑھتے وقت کیا پڑھنا چاہیے؟ جواب ہے اللہ اکبر۔ سوال، 1000 شہیدوں کا ثواب کس عورت کو ملتا ہے؟ جواب ہے شوہر سے اچھا سلوک کرنے والی۔ سوال ہے توابین کا فرقہ کب وجود میں آیا؟ جواب ہے واقعہ کربلا کے بعد۔ سوال ہے جسم کا وہ کون سا حصہ وضو میں 6 مرتبہ دھویا جاتا ہے؟ جواب ہے دونوں ہاتھ۔ سوال، حدیث پاک میں فرض نماز کے بعد سب سے افضل نماز کسے کہا گیا ہے؟ جواب ہے حدیث پاک میں فرض نماز کے بعد رات کی نماز کو سب سے افضل کہا گیا ہے۔ سوال ہے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کے سرپرست ان کے چچا تھے، نام بتائیں۔ جواب ہے عمرو بن اسد۔ سوال ہے خانہ کعبہ کی بلندی کتنی ہے؟ جواب ہے 54 فٹ 9 انچ۔ سوال، دوزخ کی آگ گرمی میں دنیا کی آگ سے کتنی زیادہ ہے؟ جواب، دوزخ کی آگ دنیا کی آگ سے 70 حصہ گرمی میں زیادہ ہے۔ سوال ہے سب سے پہلے کپڑوں کی سلائی کس نے کی تھی؟ جواب ہے حضرت ادریس علیہ السلام نے۔ سوال ہے شرعی طریقے سے نہانے کے عمل کو کیا کہا جاتا ہے؟ جواب ہے غسل۔ سوال ہے قرآن پاک کے حروف کی کل تعداد کتنی ہے؟ جواب ہے 3,23,671۔ قرآن مجید میں کتنی سبزیوں کا ذکر ہے؟ جواب ہے قرآن مجید میں 4 سبزیوں کا ذکر ہے۔ سوال ہے کہ صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو امین الامت کا خطاب ملا تھا؟ جواب ہے حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کو
अमीन उल उम्मत का खिताब मिला था। कौन सा कपड़ा मर्दों के लिए पहनना हराम है? जवाब है रेशमी।